सवाल नंबर 1, दुनिया का पहला मेडिकल स्टोर किसने खोला था? आपके ऑप्शन है ये। ए यहूदियों ने, बी फारसियों ने, सी ईसाइयों ने, डी मुसलमानों ने। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, दुनिया का पहला मेडिकल स्टोर मुसलमानों ने खोला था। सवाल नंबर 2, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक रकात में कितना कुरान मजीद पढ़ लेते थे? आपके ऑप्शन है ये। ए 5 पारे, बी 10 पारे, सी आधा कुरान, डी पूरा कुरान। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक रकात में पूरा कुरान मजीद पढ़ लेते थे। सवाल नंबर 3, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कितनी अहदीस मरवी हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए 52, बी 108, सी 142, डी 306। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से 142 अहदीस मरवी हैं। सवाल नंबर 4, किस चीज़ से खाना शुरू करना सुन्नत है? आपके ऑप्शन है ये। ए नमकीन चीज़ से, बी मीठी चीज़ से, सी खट्टी चीज़ से, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, नमकीन चीज़ से खाना शुरू करना सुन्नत है। सवाल नंबर 5, सहर नाम के जिन्नात ने कौन से नबी की अंगूठी चुराई थी? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, बी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, सहर नाम के जिन्नात ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी चुराई थी। सवाल नंबर 6, जहन्नुम में जहन्नुमी को एक दिन में कितनी बार जलाया जाएगा? आपके ऑप्शन है ये। ए 20,000 बार, बी 50,000 बार, सी 70,000 बार, डी 80,000 बार। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, जहन्नुम में जहन्नुमी को एक दिन में 70,000 बार जलाया जाएगा। सवाल नंबर 7, कौन से गैर मुस्लिम मुसलमानों की तरह रोज़ा रखते हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए ईसाई, बी यहूदी, सी सिख, डी हिंदू। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, यहूदी मुसलमानों की तरह रोज़ा रखते हैं। सवाल नंबर 8, कुरान मजीद में कितनी सूरतें अंबिया इकराम के नाम पर हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए 3, बी 5, सी 6, डी 7। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, कुरान मजीद में 6 सूरतें अंबिया इकराम के नाम पर हैं। सवाल नंबर 9, किस मुल्क को पैगंबरों की सरजमीन कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ये। ए मिस्र, बी सऊदी अरब, सी जॉर्डन, डी फ़लस्तीन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, फ़लस्तीन को पैगंबरों की सरजमीन कहा जाता है। सवाल नंबर 10, कौन सी सूरह मुबारक में बिस्मिल्लाह 2 मरतबा आया है? आपके ऑप्शन है ये। ए
سورہ مائدہ، بی سورہ رحمان، سی سورہ نمل، ڈی سورہ یاسین۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سورہ نمل میں بسم اللہ 2 مرتبہ آیا ہے۔ سوال نمبر 11، کس مسجد کی دیکھ بھال کے لیے 300 نوکر رکھے گئے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے مسجد اقصی، بی مسجد قباء، سی مسجد نمرہ، ڈی مسجد قرطبہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، مسجد قرطبہ کے لیے 300 نوکر رکھے گئے تھے۔ سوال نمبر 12، کون سے نبی کے زمانے میں شراب ایجاد ہوئی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت سلیمان علیہ السلام، بی حضرت نوح علیہ السلام، سی حضرت آدم علیہ السلام، ڈی حضرت یعقوب علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں شراب ایجاد ہوئی تھی۔ سوال نمبر 13، کون سے نبی کو 7 لاکھ زبانوں کا علم تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت سلیمان علیہ السلام، بی حضرت نوح علیہ السلام، سی حضرت آدم علیہ السلام، ڈی حضرت یعقوب علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت آدم علیہ السلام کو 7 لاکھ زبانوں کا علم تھا۔ سوال نمبر 14، حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کتنے عمرے کیے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 3، بی 4، سی 7، ڈی 10۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 4 عمرے کیے تھے۔ سوال نمبر 15، کون سے نبی نے ایک رات میں 100 بیویوں سے جمع کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت سلیمان علیہ السلام، بی حضرت نوح علیہ السلام، سی حضرت آدم علیہ السلام، ڈی حضرت یعقوب علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک رات میں اپنی 100 بیویوں سے جمع کیا تھا۔ بیماری آزمائی بھی ہو سکتی، عذاب بھی ہو سکتی، ٹھیک ہے، دونوں ہو سکتے۔ یہ اس شخص کی ایمانی کیفیت پہ ڈیپینڈ، ہم بول نہیں سکتے۔ انبیاء علیہ السلام وہ جماعت ہے دنیا میں جو سب سے زیادہ جس نے تکلیف اٹھائی۔ اللہ کے رسول فرماتے، جامع ترمذی کی روایت ہے، ایسے کچھ انبیاء گزرے جو اتنے بیمار ہوئے کہ جن کے جسموں میں کیڑے پڑ گئے۔ اب دنیاوی اعتبار سے دیکھا جائے تو کیڑے پڑنے والے کو ہم جیسا اصول بنا چکے ہیں کہ بیماری مطلب گنہگاری سے ہوگا، جبھی تو بیمار ہے، اس حساب سے تو پھر انبیاء کی جسموں میں کیڑے بھی پڑے، ٹھیک، تو ویسا نہیں یاد رکھ، ٹاٹ کے کپڑوں میں رہے، ٹھیک، تو بہرحال یاد رکھیے، تو وہ تکلیف جو تکلیف ایمان کی وجہ سے آئے، ایمان والا ہونے کی وجہ سے آئے، تو وہ آزمائش ہے۔ اور وہ تکلیف جو ایمان کو چھوڑنے کی وجہ سے آتی ہے، ایمان پر نہ چلنے کی وجہ سے آتی ہے، وہ کیا ہے؟ عذاب۔ وہ تکلیف جو ایمان کی وجہ سے آئے لیکن تکلیف کے باوجود انسان مطمئن ہو، وہ اس کے ایمان والے ہونے کی علامت ہے۔ اور وہ تکلیف جو اس کی بدعمالیوں کی وجہ سے آتی ہے، اس میں انسان اطمینان میں نہیں، پریشان ہوتا ہے، وہ عذاب ہے اس کے لیے۔ تو اس اعتبار سے یہ پیمانہ، مطلب تکلیف ایک جیسی ہے لیکن ادھر کافروں کو بھی ہو رہی ہے نا، یا پرلے درجے کے کافروں کو بھی ہو رہی ہے اور ادھر انبیاءوں کو بھی ہو رہی ہے۔ تکلیف ایک جیسی ہے لیکن یہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، یہ خوش ہیں، اس لیے کہ حدیث کے الفاظ جو جامع ترمذی کی حدیث کے آگے الفاظ ہیں، اور وہ ان تکلیفوں میں اتنے خوش تھے جتنے تم فراوانی اچھائی میں بھی خوش نہیں ہوتے۔